अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। 2 जनवरी सन 2026 और दिन है जुमा का। आप तमाम दोस्तों को हमारी तरफ से जुमा मुबारक हो। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात कर रहे हैं जॉब ऑफ़र लेटर के हवाले से। जॉब ऑफ़र लेटर यानी आप अगर किसी भी मुल्क के लिए जॉब अप्लाई करते हैं या फिर किसी एजेंट के साथ बातचीत करते हैं या फिर किसी कंपनी के साथ बात करते हैं, तो आपको एक ऑफ़र लेटर दिया जाता है जिसमें तमाम तफसील मौजूद होती है, जिसमें आपकी सैलरी के बारे में लिखा होता है, एकोमोडेशन यानी आपकी रहाइश के बारे में लिखा होता है, आपके मेडिकल अलाउंस के बारे में लिखा होता है, और इसके अलावा जो आपको सालाना लीव मिलती हैं और जो आपको पेड लीव मिलेंगी या फिर अनपेड मिलेंगी, तमाम तफसीलात जो है वो जॉब ऑफ़र लेटर के ऊपर मौजूद होती हैं। तो अगर आपको जॉब ऑफ़र लेटर मिलता है तो आपको कैसे पता चलेगा कि ये असल है या फिर नकल? तो आज की इसी वीडियो में हम बात कर रहे हैं कि असल जो जॉब ऑफ़र लेटर है उसके ऊपर क्या क्या चीज़ें मेंशन होंगी, और जो नकल जॉब ऑफ़र लेटर है उसमें क्या क्या चीज़ें जो है वो हो सकती हैं। और ये जो चीज़ें, जो नकल जॉब लेटर है, जो जॉब ऑफ़र लेटर है, इसमें 7 चीज़ें आपको बताऊंगा कि इसमें ये चीज़ें शामिल हो सकती हैं। और जो असल जॉब लेटर है उसमें आपको बताऊंगा कि ये 8 चीज़ें जो हैं इसमें शामिल हो सकती हैं। लाजमी नहीं कि ये 7 की 7 जो 2 नंबर है उसमें शामिल हो, कुछ कम भी हो सकती हैं, कुछ ज़्यादा भी हो सकती हैं। और जो असल जॉब लेटर है उसमें भी कुछ कम हो सकती हैं, कुछ ज़्यादा जो है वो हो सकती हैं। मिसाल के तौर पर, अगर आपको सऊदी अरेबिया या फिर दुबई, कतर, कुवैत, बहरीन या फिर किसी भी दूसरे यूरोपीय मुल्क का वीज़ा मिलता है जहाँ पर जो जॉब ऑफ़र लेटर है वो दिया जाता है, यानी बुनियादी चीज़ें जो हैं वो जॉब ऑफ़र लेटर होती हैं, तो उसमें ये चीज़ें आ सकती हैं। तो ये इन्फॉर्मेशन रियल है जो पाकिस्तानी महकमे की तरफ से शेयर की गई है। तो चलिए मैं आपके साथ जो सबसे जो पहली चीज़ शेयर करूँगा, जो 7 पॉइंट हैं जो आपको जॉब ऑफ़र लेटर या किसी एजेंट की तरफ से धोखाधड़ी के लिए दिया जा सकता है या फिर किसी कंपनी की तरफ से आपको धोखाधड़ी के लिए दिया जा सकता है। तो उसमें नंबर 1 पर जो चीज़ है, जो जाली मुआहदा कॉन्ट्रैक्ट की निशानियाँ होंगी, जो फेक जॉब ऑफ़र लेटर की निशानियाँ होंगी, उसमें नंबर 1 पर जो निशानी होगी वो होगी व्हाट्सएप स्क्रीनशॉट, गैर वाज़िया पीडीएफ फाइल, लेटर हेड या फिर मुकम्मल पता या हॉटलाइन नंबर मौजूद नहीं होगा। यानी या तो आपको व्हाट्सएप स्क्रीनशॉट जो है वो सेंड किया जाएगा, या फिर गैर वाज़िया यानी जो पीडीएफ फाइल आपको दी जाएगी वो धुंधली सी होगी, गंदली सी होगी, वो साफ़ नहीं होगी, या फिर जो लेटर हेड आपको दिया जाएगा वो भी क्लियर नहीं होगा। और इसके साथ साथ जो आपको वो जॉब ऑफ़र लेटर के ऊपर हॉट नंबर मिलेगा, यानी फ्री लाइन वाला जो नंबर मिलेगा वो भी वाज़िया तौर पर नहीं होगा और काम भी जो है वो नहीं करेगा। इसके बाद में नंबर 2 पर गैर हकीकी तनख्वाह, यानी उसके ऊपर जो तनख्वाह है वो कुछ असल तरीके से नहीं लिखी होगी, बस ऐसे ही आपको बताया होगा कि हम आपको इतनी सैलरी जो है वो देंगे। इसके बाद में फ्री वीज़ा, यानी जिसको आज़ाद वीज़ा कहा जाता है, तो इसके साथ में या फिर आपको सियाहती वीज़ा, यानी आपको विज़िट वीज़ा दिया जाएगा कि आप विज़िट वीज़ा लेकर आप आ जाएँ हमारे पास, हम आपको जो है वो फिर बाद में वीज़ा जो है वो चेंज कर देंगे। इसके बाद में नंबर 3 पर जो चीज़ फेक ऑफ़र लेटर में होती है वो होती है जी फ़ौरन साइन करने का दबाव। यानी आपको जो है वो फ़ौरन तौर पर कहा जाता है कि आप इसके ऊपर साइन करके हमें सेंड कर दें, हम कंपनी को जो है वो देंगे तो आपको फ़ौरी वीज़ा निकल आएगा। इसके बाद में सवाल करने पर टाल-मटोल, यानी आप सैलरी के हवाले से सवाल करते हैं या फिर किसी और चीज़ के बारे में सवाल करते हैं, तो आपको टाल दिया जाता है कि हमारा बॉस इस वक्त मौजूद नहीं है, या फिर हमारा जो बड़ा है पीआरओ है वो मौजूद नहीं है, या फिर हमारा रबाब मौजूद नहीं है, तो जैसे ही वो आएगा तो हम आपको क्लियर करके देंगे। या फिर इसके बाद में बराह रास्त बात करने से रोकना, यानी या कंपनी से बराह रास्त बात करने से रोकना, यानी आपको अगर आप सवाल करेंगे कि भाई हमें कंपनी का नंबर दें, हम बात करते हैं, तो तब भी वो आपको रोका जाएगा। इसके बाद में नंबर 4 पर स्पेलिंग की गलतियाँ, यानी जो लिखा होगा लेटर हेड के ऊपर, यानी उस लेटर के जॉब लेटर के ऊपर जो लिखा होगा उसमें स्पेलिंग की गलतियाँ होंगी। इसके साथ साथ में तारीखों में कट पेस्ट, मुश्तबा महर या फिर दस्तखत जो तस्दीक ना हो, यानी ये चीज़ें हो सकती हैं उसमें। इसके बाद में नंबर 5 पर जो है एजेंट को पेशगी बारी रकम सिर्फ कैश की शर्त रसीद ना देना, यानी एजेंट जो है वो आपसे
کیش جو رقم ہے وہ وصول کرنے کی تائید کرے گا کہ آپ ہمیں جو ہے وہ کیش دیں، اور آپ کو رسید وغیرہ جو ہے وہ بھی نہیں ملے گی۔ اس کے ساتھ میں نمبر 6 پر آتا ہے جی ویزا کیٹیگری اور جاب رول میں عدم مطابقت، یعنی جو آفر لیٹر کے اوپر لکھا ہے وہ آپ کا جاب کوئی اور ہے، جو آپ نے وہاں پر جا کر کرنی ہے وہ کوئی اور ہوگی، یعنی آفر لیٹر میں کچھ اور لکھا ہوگا لیکن جو آپ کو ویزا ملے گا اس کے اوپر کچھ اور لکھا ہوگا، تو یہ بھی غلط فہمی ہے، بہت بڑی غلطی ہے، اس میں بھی احتیاط کیجیے۔ یعنی میں آپ کو مثال دے رہا ہوں، مثلا سیلز کا ویزا لیکن مزدوری کا کام، آفر لیٹر کے اوپر سیلز لکھا ہے لیکن آپ جب جائیں گے تو آپ کو مزدوری کروائیں گے اور کہیں گے کہ بھائی آپ 1 مہینہ کام کریں، 2 مہینہ کام کریں، اس کے بعد میں ہم آپ کو سیم اسی جو بھی آپ کے ویزا کے اوپر لکھا ہے وہ جاب جو ہے وہ دیں گے۔ یہ دھوکہ ہے، اس کے اوپر بھی نہ مانیں، نہ کام کریں۔ اس کے بعد میں نمبر 7 پر کمپنی کی ویب سائٹ HR رابطہ نمبر سے تصدیق ممکن نہ ہو، یعنی آپ جس کمپنی میں جا رہے ہیں وہ جو آپ کو جاب آفر لیٹر دیا جاتا ہے، آپ کے لیے کوئی بھی کانٹیکٹ ایسا کمپنی کا نہیں دیا جاتا کہ آپ اس کمپنی کے ساتھ رابطہ کر سکیں، یا پھر جو معلومات ہوتی ہے کمپنی کی اس جو جاب آفر لیٹر ہے اس کے اوپر موجود نہیں ہوگی۔ تو یہ 7 چیزیں ہیں جو جعلی کانٹریکٹ، فیک جاب آفر لیٹر کے اوپر ہو سکتی ہیں، ان میں کچھ کم بھی ہو سکتی ہیں، کچھ زیادہ بھی ہو سکتی ہیں۔ تو چلیے اب آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں کہ جو اصل جاب لیٹر ہوتا ہے جو فیک نہیں ہوتا، اس میں کیا کیا چیزیں ہو سکتی ہیں، کیا کیا نشانیاں اس میں ہو سکتی ہیں۔ اصل معاہدہ کانٹریکٹ کی نشانیاں، یہ ٹوٹل 8 ہیں، ان میں 8 میں کچھ کم بھی ہو سکتی ہیں، زیادہ بھی ہو سکتی ہیں۔ تو نمبر 1 پر ہے کمپنی کے آفیشیل لیٹر ہیڈ پر لوگو، پتہ، ویب سائٹ اور فون نمبر واضح طور پر موجود ہوگا، یعنی آپ کے پاس جو اصل جاب لیٹر آئے گا اس کے اوپر کمپنی کے آفیشیل لیٹر ہیڈ پر لوگو ہوگا، اس کے ساتھ میں کمپنی کا مکمل پتہ ہوگا، ویب سائٹ اور فون نمبر واضح طور پر موجود ہوں گے۔ اس کے بعد میں نمبر 2 پر عہدہ، کام کی نوعیت، کام کے اوقات، اوور ٹائم، تنخواہ، یعنی آپ کا جو کام ہے اس کے حوالے سے تمام چیزیں جو ہے وہ مینشن ہوں گی۔ آپ کا عہدہ کیا ہوگا، یعنی آپ کیا کام کریں گے، اس کے ساتھ میں آپ کس ٹائپ کا کام کریں گے، اس کے بعد میں کام کے اوقات، آپ کو کتنی ڈیوٹی ہے، یہ چیزیں، اس کے بعد میں اوور ٹائم وہ بھی مینشن ہوگا کہ کتنا آپ کو پر آور کے حساب سے دیا جائے گا۔ اس کے ساتھ میں پھر تنخواہ کرنسی سمیت، یعنی آپ کو کون سی کرنسی میں جو ہے وہ تنخواہ ملے گی، ظاہر ہے جس ملک میں آپ جا رہے ہیں جو بھی ان کی کرنسی ہوگی اسی میں ملے گی۔ اس کے ساتھ میں جو ہے وہ دیگر الاؤنسز، یعنی دیگر الاؤنسز میں آ جاتا ہے رہائش، کھانا، ٹرانسپورٹ کی وضاحت تحریری طور پر موجود ہوگی اس کے اوپر، یعنی آپ کو کھانا جو ہے وہ ملے گا، رہائش ملے گی، اس کے بعد میں ٹرانسپورٹ یعنی کام کی سائٹ پر آنے کے لیے، جانے کے لیے، یا پھر اس کے علاوہ جو چیزیں ہیں وہ موجود ہوں گی اس کے اوپر لکھی ہوگی۔ اس کے بعد میں نمبر 3 پر میڈیکل انشورنس سالانہ، یہ بھی اس کے اوپر واضح ہوگا، رخصت، پرویشن اور معاہدہ کے خاتمے کی شرائط درج ہوں گی، یعنی جو آپ کانٹریکٹ پورا کرتے ہیں اس کے بعد میں جائیں گے تو وہ بھی اس کے اوپر لکھا ہوگا آپ کو کیا کیا دیا جائے گا، کیا کیا چیزیں آپ کے حق میں ہیں وہ بھی، اس کے بعد میں اس کی تمام جو رخصت، معاہدہ کے خاتمے کی شرائط، یعنی اگر آپ ختم کرتے ہیں اپنا کانٹریکٹ تو اس میں کیا کیا چیزیں شامل ہوگی وہ بھی واضح طور پر لکھی ہوگی۔ اس کے بعد میں نمبر 4 پر معاہدے کی مدت، شروع ہونے کی تاریخ اور جگہ لکھی ہوگی، یعنی جو بھی آپ نے کانٹریکٹ کیا ہے اس کی مدت جو ہے واضح طور پر اس کے اوپر لکھی ہوگی، شروع ہونے کی تاریخ اور جگہ لازمی اس کے اوپر لکھی ہوگی۔ اس کے بعد میں نمبر 6 پر آتا ہے کانٹریکٹ دونوں فری کین کے مکمل نام، دستخط اور کمپنی مہر کے ساتھ ہوں گے، یعنی جس کمپنی میں آپ جا رہے ہیں اس کی مہر، سائن وغیرہ سب چیزیں، آپ کی سائن، آپ کے تمام چیزیں جو ہیں وہ اس کے اوپر موجود ہوں گی۔ اس کے بعد میں نمبر 7 پر آتا ہے، نمبر 6 پر آتا ہے جی آپ کو اپنی زبان میں نقل ترجمہ شدہ کاپی ملے اور خالی خانے نہ ہوں، یعنی آپ کو میں بھی ہو سکتا ہے آپ کی اپنی جو ذاتی زبان ہے، جو مادری زبان ہے، اس میں آپ کو کانٹریکٹ ملے، یا پھر زیادہ تر جو جاب آفر لیٹر ملتے ہیں وہ انگلش میں ہی ملتے ہیں، وہ سیم ہی آپ اس کو چیک کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد میں نمبر 7 پر
ویزا کی کیٹیگری کام سے مطابقت رکھتی ہوگی، یعنی جو بھی آپ کا ویزا ہوگا، جو بھی آپ کا کام ہوگا، وہ سیم ہی اس کے اوپر مینشن ہوگا۔ اس کے بعد میں حفاظت پروٹیکٹر کے باقاعدہ عمل سے گزرا ہوا لوگو جو ہے وہ بھی موجود ہوگا، یعنی تمام چیزیں قانونی طور پر ہوں گی جو بھی آپ کے ملک کا قانون ہے۔ اس کے بعد میں نمبر 8 پر ادائیگیوں کی صورت میں سرکاری رسید، بینک ثبوت فراہم کیا جائے گا، کیش پر اصرار نہیں ہوگا، یعنی وہ اکاؤنٹ میں پیسے لیں گے یا پھر جو بھی قانونی طریقہ کار ہے اس میں لیں گے، آپ کو کیش دینے کے حوالے سے جو ہے وہ اصرار نہیں کریں گے۔ تو یہ اصل معاہدہ کام کا، اور 2 نمبر جو معاہدہ کام کا ہوتا ہے جو جاب آفر لیٹر ہوتا ہے، اس کی میں تفصیل آپ کے ساتھ شیئر کر چکا ہوں۔ سوری، کچھ چیزیں، کچھ جو آوازیں ہیں وہ آپ کو ویڈیو میں سنائی دے رہی ہوگی، کچھ پرندوں کی چہچہاہٹ کی، تو یہ آپ کے ساتھ جو معلومات شیئر کی ہیں اس کو آپ خود بھی جو ہے وہ دیکھیے گا۔ اگر ایک بار آپ دیکھ چکے ہیں تو دوبارہ سے دیکھ لیجئے گا، اور ہو سکے تو اپنے اس دوست کے ساتھ یہ چیز لازمی شیئر کیجئے گا جو دوسری کنٹری میں جاب کرنا چاہتا ہے اور اس کے پاس جاب آفر لیٹر جو ہے وہ آئے گا۔ ایک بار پھر آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ تمام چیزیں جو آپ کو میں نے بتائی ہیں اس میں تھوڑی بہت جو ہے وہ کم یا زیادہ ہو سکتی ہیں۔ بہت زیادہ اپنا خیال رکھیے گا، اور ہمارے لیے آپ اس چینل ٹیک ود اردو کو سبسکرائب کر سکتے ہیں۔ ملتے ہیں آپ سے دوسری اپڈیٹ کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔